जेलों में रहने को तैयार हैं, जेलों में जाने को तैयार हैं। हम कंटेम्प्ट में हैं और मजीद कंटेम्प्ट भुगतने को तैयार हैं। न तमस्खुर की इजाजत दे सकते हैं, न तस्दीक की इजाजत दे सकते हैं, और न हम पे हमें कोई रिडिक्यूल करे। अदालतें इज्जत और ताज़ीम के काबिल है, और काजी का काम इंसाफ करना है। काजी का काम ये नहीं है कि कभी मेरे नाम पे सवाल उठाएं, कभी मेरे काम पे सुन लें, खारिज कर दें, लेकिन खुदारा हमारा तमस्खुर न उठाए जाए। हम पूरे मुल्क को और तमाम पाकिस्तानियों को ये बताना चाहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा साहब की अदालत से इंसाफ के मामले में मुकम्मल मायूस हो चुकी है। आप मुनसिफ हैं, लेकिन ये कानून जो है ये तो रियासत की अमानत है। इसकी इस तरह की इंटरप्रिटेशन और फिर इंटरलॉक्यूटरी स्टेज पे, इंटरिम स्टेज पे आप कह रहे हैं कि जी ट्रायल कंक्लूड करें। ये बेंच जो है फाजिल जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट के इस लेटर के तनाजर में हम समझते हैं कि कानून के मुताबिक नहीं बना है, तो लिहाजा इसका आउटकम या फैसला जो है वो एक वैलिडली कॉन्स्टिट्यूटेड बेंच का फैसला तस्वुर नहीं होगा। इसके बाद आप देख रहे हैं कि हम जब सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हो रही है और जब हियरिंग हो रही है तो बेंच की तरफ से रिमार्क्स आते हैं कि जी लेवल प्लेइंग फील्ड कहां पे नहीं की गई। और जब हमारे साफी दोस्त का जिक्र होता है इमरान रियाज कि ये कौन है, और फिर उनके लाने न लाने पे, और फिर जब चीफ साहब ये कहते हैं कि जो उठाए गए वो क्यों नहीं आते हैं, और जब वो ये कहते हैं कि जी आपका ये चाहते हैं कि जो लोग पीटीआई छोड़ गए हम उनको दोबारा पीटीआई में लाएं, और फिर हमारे वकील को कहते हैं कि सियासी बातें न करो। जब सियासी केस होगा और आप सियासी बातें करेंगे तो वकील भी सियासी बातें करेंगे। फिर आप ये देख रहे हैं कि जब से चीफ जस्टिस साहब चीफ जस्टिस बने हैं, हमारा एक केस भी अभी तक उन्होंने खान साहब का जो साइफर केस में बेल हुई वो दूसरे बेंच ने की। 186A के तहत हमने दरखास्त दी है कि तमाम केसेस इस्लामाबाद की जुरिस्डिक्शन से किसी भी दूसरे हाई कोर्ट की जुरिस्डिक्शन में ट्रांसफर किए जाए। वो अभी तक नहीं लगा है, 5 महीने हो गए हैं, 6 महीने। फिर खान साहब का साइफर केस जो हमने क्वेश्चन मांगी थी वो केस अभी तक 3 माह या 2.5 माह हो गए, नहीं लगा है। फिर हमारी क्रिमिनल रिवीजन जो हाई कोर्ट ने खारिज की थी तोशाखाना केस में, जिनके 6 महीने लगभग होने के नहीं लगी है। खान साहब की डिस्क्वालिफिकेशन का केस नवाज शरीफ का तो लग गया, 7 ऑनरेबल जज साहिबान को बिठा के, तो खान साहब का क्यों नहीं लग सकता? क्या चीज हम माने हैं? क्यों हमें इक्वल ट्रीटमेंट नहीं दी जा रही है? आर्टिकल 25 आईन पाकिस्तान यही तो कहता है कि किसी बुनियाद पे तफरीक नहीं होगी, न जेंडर पे, न रिलीजन पे, न जबान पे, न नस्ल पे। ये तफरीक नहीं है तो क्या है? और आखिर में इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मतलब ये था कि हम पूरे मुल्क को और तमाम पाकिस्तानियों को ये बताना चाहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा साहब की अदालत से इंसाफ के मामले में मुकम्मल मायूस हो चुकी है। हमने काफी तहम्मुल से काम लिया, हम मजीद तहम्मुल का मुजाहरा करते, लेकिन अगर हमारे वकला का तमस्खुर न उड़ाया जाता, हमारी पार्टी की तस्दीक न होती, हम जेलों में हैं, जेलों में मजीद रहेंगे। आप जरा खामोश हो जाए प्लीज। जेलों में रहने को तैयार हैं, जेलों में जाने को तैयार हैं।
ہم کنٹمپٹ میں ہیں اور مزید کنٹمپٹ بھگتنے کو تیار ہیں. نہ تمسخر کی اجازت دے سکتے ہیں, نہ تصدیق کی اجازت دے سکتے ہیں, اور نہ ہمیں کوئی ریڈیکیول کرے. عدالتیں عزت و تعظیم کے قابل ہے اور قاضی کا کام انصاف کرنا ہے. قاضی کا کام یہ نہیں ہے کہ کبھی میرے نام پہ سوال اٹھائیں, کبھی میرے کام پہ سن لیں, خارج کر دیں, لیکن خدا را ہمارا تمسخر نہ اٹھائے جائیں. ان گزارشات کے ساتھ آپ کے پیٹ میں بتائیے گا اس طرح آپ نے ہنگامی پریس کانفرنس کی, اور ایک سوال لے لیں کہ آپ نے ہنگامی پریس کانفرنس کے لیے آپ آئے, آپ کے ساتھ جو ہے نا جو سینٹرل میڈیا کے لوگ ہیں وہ ہیں, ترجمان ہیں. اس سے پہلے آپ سے یار میں سینئر وائس پریزیڈنٹ ہوں, میرے ساتھ فوکل پرسن ہے, میں مرکزی سیکریٹریٹ میں بیٹھا ہوں. سوال سنیں سر کائنڈلی, میں بی ٹی آئی بیٹ رپورٹر ہوں, میں کوئی یوٹیوبر نہیں ہوں. آپ کا سوال سنیں میرا, اس کو بڑا جواب دیں. یوٹیوبر بھی تو بڑے اچھے ہم نے آپ کو سنا ہے, ہمیں تو ہم نے آپ کو سنا ہے کہ ہمیں سوال کرنے کا موقع دیں. آپ کریں نا بھائی کریں. اچھا سوال میرا یہ ہے کہ ہم کس کی بات مان رہے ہیں؟ پی ٹی آئی میں اس وقت 3 گروپ ہے, شیخ شہین گروپ الگ ہے, شیخ زمد گروپ الگ ہے, اور جو ہے چیئرمین صاحب ایک گروپ ہے عمران خان کا گروپ ہے. تو اس یہ باقی سے جو آپ کا جو میں نے ابتدا میں ایکسپلین کیا کہ گور صاحب کو پتہ نہیں تھا, ہم آئے اور ہم نے لیٹسٹ آپ کو اپڈیٹ کیا. اب آپ اگر آپ گروپ بنا رہے ہیں آپ کی مرضی ہے. عبداللہ صاحب یہ بتائیں, 2 چھوٹے سوالات ہیں. ایک تو یہ ہے کہ عبداللہ محمد رمضان کہ کیا آپ چیئرمین پی ٹی آئی گور خان صاحب کے ساتھ اسی بیانیے جو آپ نے چارج شیٹ سنایا اس پہ ایک دوسرا یہ کہ آپ ایک پولیٹیکل ورکر بھی ہے, ایک لائر بھی ہے. کسی وقت میں عمران خان صاحب جنرل باجوہ, جنرل فیض اور ثاقب نثار کے لاڈلے تھے. انہوں نے پوری سیاسی جماعتوں اور سیاسی ورکروں کو روڈوں پہ گھسیٹا اور ان کی تذلیل کی. آج نواز شریف کسی اور کے لاڈلے ہیں, تو آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستانی سیاستدانوں کو اس پہ معافی مانگنی چاہیے, کیونکہ آپ کے ہی بانی چیئرمین کہتے تھے کہ جنرل باجوہ ایک جمہوری جرنیل ہے. تو کیا آپ نہیں سمجھتے کہ ایک کمزور سویلین لیڈر کی نشانی ہے کہ ایک جرنیل کو جمہوری جرنیل کا خطاب دیتے ہیں؟ وہ جب اس کو اچھے جرنیل کا خطاب دے رہے تھا تو خان صاحب جو ہیں ان کو علم نہیں تھا کہ یہ پیٹھ پیچھے سے خنجر ہاتھ میں چھپایا ہوا ہے. گزارش یہ ہے کہ پہلی بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے دور حکومت میں ایک مثال دے جہاں پہ کسی عورت یا مرد کو گھسیٹا گیا ہو, ایک مثال دے. کوئی مثال نہیں ہے. ہمارے ہزاروں لاکھوں ورکر کو جو ہے گھروں سے دھکیلا گیا, نکالا گیا, چادر چاردیواری کا تقدس پامال ہوا. 25 ورکر ہمارے شہید ہوئے, سب کو گولیاں لگی, 4 تحایات معذور ہیں, پائے گئے. 9 مئی کا ڈک حوصلہ ہے. اور ابھی آپ دیکھ رہے ہیں یہ کوئی انسانیت ہے؟ یہ چینا جپٹی, یہ امیدواروں کا اغوا, یہ کاغذات نامزدگی لے کر جانا, یہ خواتین کے ساتھ جو جمشید دستی کا واقعہ ہوتا ہے, یہ جو عمار فاروق کا جو وقوع ہوتا ہے, ضلع شاہ کا واقعہ ہوتا ہے, وزیر آباد میں خان پہ گولیاں برسائی جاتی ہیں. آج بھی ہمارے ہزاروں کارکن نظر بند ہیں. ایسی مثالیں آپ کو کسی دور میں نہیں ملیں گی. اور اگر ان کے ساتھ جو رویہ تھا وہ بھی باجوہ کا تھا اور اس نے اپنی ایکسٹینشن حاصل کر لی تو, اور انہوں نے ووٹ بھی چیئرمین کے ساتھ ایک پیج پہ ہے. پہلے سوال, آپ نے جو بیان کیا وہ چیئرمین صاحب ایک یار میں جو بیان دے رہا ہوں ابھی تازہ ترین, خان صاحب میں دوبارہ کہتا ہوں, عمیر نیاز صاحب میرے ساتھ موجود ہے, میں پاکستان تحریک انصاف کا سینئر وائس پریزیڈنٹ ہوں. میں خان صاحب کے ہدایات کے تحت فوراً باقی آئے ہیں, لیکن پریس کانفرنس ہو چکی تھی تو لہذا یہ ہمارا لیٹسٹ نیریٹو ہے اور اسی کو اتنی سمجھا جائے. اچھا شیر افضل بربت صاحب آپ نے قائل کر لیا اپنے چیئرمین کو کہ وہ بھی سپریم کورٹ پہ عدم اعتماد کرے, آپ باقی چیف جسٹس کے اوپر عدم اعتماد کر رہے ہیں یا پوری سپریم کورٹ پہ؟ آپ نے میری پریس کانفرنس سن لی, ایک بندے کا نام لیا, ایک کنسیڈر. اگر آپ اس کو اسٹریچ کر رہے ہیں آپ کی مرضی.